السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ ماشاء اللہ سے یہ تقریباً 80 بکریاں ہیں، 80، اور ماشاء اللہ سے جو ان کے فائدے ہیں وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ ماشاء اللہ سے یہ پار سیل ہے، اور رینج بھی آپ کو کنفرم کر دیتا ہوں۔ اگر گوٹ فارمنگ کے لیے چاہیے تو ماشاء اللہ آپ کو ان چیزوں میں، کیونکہ یہ پٹھے ہیں، یہ بہت عرصہ جو ہے نا آگے جاتی ہیں اور زیادہ سوئے دیتی ہیں، اور ماشاء اللہ سے کچھ ابھی بھی کراس ہو جائیں گی۔ 8 مہینے والی بھی ہیں، 10 مہینے والی بھی ہے، اور 6 مہینے والی بھی ہے، 5 مہینے والی بھی ہے۔ یہ رلی ملی نسلیں ہیں ماشاء اللہ سے، اور اس میں بڑی چھوٹی ساری ہے، اور باقی آپ کو میں دکھاتا ہوں۔ اور صحیح معنی ماشاء اللہ سے جو اس کے فائدے ہیں اور جو پوری معلومات ہیں، آپ اینڈ تک ویڈیو ہماری دیکھا کریں کیونکہ اچھی معلومات کے لیے۔ اور یہ چیزیں دیکھیں نا ماشاء اللہ سے، بالکل گلابی ہیں ماشاء اللہ سے۔ ان کے جو فائدے ہیں پراپر وہ بھی بتاتے ہیں۔ اور آج 25 تاریخ 2019، اور 9 مہینہ ماشاء اللہ سے۔ کسی بھی بھائی کو چاہیے آپ آ کے ان میں سے چن بھی سکتے ہیں، اور اس میں جو آپ کو اچھی لگے وہ بھی لے جائیں۔ اگر ساری لال لینی ہے ساری، اور ریڈ بھی آپ کو چیک کراتا ہوں ماشاء اللہ سے۔ اور جو ان کے کلر اور پنک ماشاء اللہ سے، گلابی اور الحمدللہ ریڈ بھی ان کے بہت ہی سستے اور بالکل مناسب قیمت میں یہ بکری ہے۔ اور ماشاء اللہ سے اکٹھی لاٹ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ۔ اور اگر ساری لاڈ لو گے تو تقریباً آپ کو جو جائز ریٹ ہے، آپ پاکستان کے کسی بھی کونے پہ آپ ریٹ بھی چیک کرو، اور الحمدللہ ہمارا بھی آپ ریٹ چیک کر سکتے ہیں۔ اور یہ آپ کو ریٹ جو سب کا ہے نا وہ اکٹھا بہت ہی سستا دیں گے۔ اگر پھر الگ الگ لو گے نا تقریباً 1000-2000 اوپر نیچے ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، کنفرم، کیونکہ کچھ بڑی چھوٹی ہے نا اس میں، یہ نہیں ہے برابر کی، میں یہ کنفرم نہیں کر سکتا۔ اور اس میں جو آپ کو جو پراپر ریٹ دیں گے نا انشاءاللہ، اگر چن کے لو گے تقریباً تو آپ کو 15-15 تک پڑ جائیں گی، ٹھیک ہے۔ اگر ساری لاٹ کی لاٹ لو گے تقریباً آپ کو یہ جو جائز ریٹ اور بالکل مناسب ریٹ آپ کو دیں گے نا تقریباً یہ 13.5 کا انشاءاللہ دے دیں گے۔ اگر اس میں جو اپنی مرضی کرو گے نا تقریباً 15-15 تک انشاءاللہ، جیسے 20 سے اوپر آپ لوگے تو ملیں گی۔ اور کیونکہ یہ اتنی نہایت سستی ہیں جو ابھی یہ کراس ہو جائیں گی، یہ دیکھیں نا ماشاء اللہ سے، یہ کیونکہ ابھی سے جو پہلے سوئے سے بریڈنگ کراتے ہیں نا وہ زیادہ عرصہ ماشاء اللہ لے کے جاتی ہے، جو دانتوں میں اوپر ہو جاتی ہے نا، پھر یہ 3-4 سوئے 5 سوئے تو نہیں سنے اس نے، تقریباً انہوں نے جانا ہے 15-15 سوئے تک، 13-14-15 سوئے تک، کیونکہ 15 سوئے تک یہ جائیں گی اور 14 نسلیں اس کی اور آئیں گی، 14 کی پھر 13 آئیں گی، 13 تقریباً آپ کی ایک مثال ہے۔ 80 بکریاں نا آپ کو تقریباً 5-6 سالوں میں تقریباً کم سے کم 1000 بکری سے کم نہیں ہوگی آپ کی بکریاں یہی والی۔ اگر 2 سال تک 2.5 سال تک آپ رکھو گے، 3 سال تک، تقریباً 500 کے لگ بھگ یہ بھی ہو جائیں گی، کیونکہ ایک انہوں نے نہیں سنا، ان کو ماؤں نے، اور یہ جیسے ماؤں ہیں اس کی بیٹیوں نے سنا ہے، اور کافی ان کی نسلیں بن جائے گی ماشاء اللہ سے، جو ان کے فائدے آئیں گے آپ کو الحمدللہ۔ اور جس بھائی کو بھی چاہیے آپ، جو جلدی آئے گا انشاءاللہ سے اس کو ملیں گی، اور بھی ماشاء اللہ سے ہمارے پاس ایک سے بڑھ کر ایک چیزیں ہوتی ہیں، جو انشاءاللہ آئے گا انشاءاللہ اس کو بالکل ہی صحیح ریٹ دیں گے۔